محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک نذرانہ پیش کریں. پڑھیے بابا جی بلند اللہ صلی اللہ علیہ مولانا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم مرتبہ اور میرے ساتھ مل کر درود پاک نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تو جو چاہے تو ابھی میل میرے دل کے دھلے آقا. تو جو چاہے کبھی میلا تیرا یہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا. تو ایک مل جا میری سیا کی حقیقت کتنی. ارے مجھ سے سولا حمد باری تعالیٰ کی جن اشعار ذوق شوق محبت اور عقیدت کے ساتھ سماعت فرمائے. مثل کہہ دے سبحان اللہ تیرے رے عظمتوں رفعتوں
عورتوں کے نشان تیرے ہیں اے خدا یہ زمین آسمان تیرے ہیں مالک ہے دو جہاں انس و جان تیرے ہیں مالک ہے دو جہاں انس و جان تیرے ہیں تو ہمارا ہے اور تیرے ہم ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے اس کی قدرت کی رنگ در کی رنگ در کی رنگ اس کی نقرت چمن در چمن در چمن اس کی میں پوجا در قدم باقی